अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। सीरतुन नबवी में कल मुशरिकीन की तरफ से जुल्म व सितम अहले ईमान पर हो रहे थे और ये दिन ब दिन बढ़ते ही जा रहे थे। ये शुरू हुए थे, इसका सिलसिला जो था ज़ोर सितम का, ये नबुव्वत के चौथे साल के दरमियान या आखिर में शुरू हुआ था और दिन ब दिन बढ़ता ही चला जा रहा था, यहाँ तक कि नबुव्वत के 5वें साल का बीच का हिस्सा आते आते अपने शबाब पर पहुँच गया। यहाँ तक कि मुसलमानों के लिए मक्का में रहना दोभर हो गया और इन्हें ज़ोर सितम से निजात की तदबीर सोचने के लिए मजबूर हो जाना पड़ा कि इससे कैसे निजात मिले। इन्हीं संगीन और तारीख हालात में सूरह कहफ नाजिल हुई। ये असलन तो मुशरिकीन के पेश करदा सवालात के जवाब में थी, लेकिन इसमें जो 3 वाक़यात बयान किए गए, इन वाक़यात में अल्लाह ताला की तरफ से अपने मोमिन बंदों के लिए मुस्तक़बिल के बारे में नहायत खुल्लम खुल्ला इशारात थे। यानी मोमिनीन के लिए मुस्तक़बिल के बारे में बहुत ही इशारे दिए गए थे खुल्लम खुल्ला, ताकि वो आसानी से समझ सकते थे। चुनांचे असहाब कहफ के वाक़े में ये दर्स मौजूद है कि जब दीन व ईमान ख़तरे में हो तो कुफ्र व जुल्म के मराकज़ से हिजरत के लिए तन बतक़दीर निकल पड़ना चाहिए। यानी अगर बहुत जुल्म व सितम हो रहा हो तो हिजरत कर लेना चाहिए। यही 16 सूरत में 18 आयत है। इसका मतलब है, और जब तुम इनसे और अल्लाह के सिवा इनके दूसरे माबूदों से अलग हो गए तो गार में पनाहगीर हो जाओ, यानी बिल्कुल अलग हिजरत कर लो। तुम्हारा रब तुम्हारे लिए अपनी रहमत फैला देगा और तुम्हारे काम के लिए तुम्हारे सहूलत की चीज़ें तुम्हें मुहैया कर देगा। मूसा और खिज़र अलैहिस्सलाम के वाक़े से ये बात मालूम होती है कि नताइज हमेशा ज़ाहिरी हालात के मुताबिक नहीं होते, बल्कि बसा औक़ात ज़ाहिरी हालात के बिल्कुल बरक्स होते हैं, बिल्कुल उल्टे हो जाते हैं। कोई हम देख कुछ रहे हैं और हो कुछ रहा है। लिहाजा इस वाक़े में इस बात की तरफ इशारा छुपा हुआ है कि मुसलमानों के ख़िलाफ़ इस वक्त जो जुल्म व तशद्दुद बरपा है, इसके नताइज बिल्कुल उल्टे होंगे और ये सरकश मुशरिकीन अगर ईमान न लाए तो आइंदा इन्हीं मखूर व मजबूर मुसलमानों के सामने इन्हें सर झुकाकर अपनी किस्मत के फ़ैसले के लिए पेश होना पड़ेगा या पेश होंगे। ज़ुल्क़रनैन के वाक़े में चंद ख़ास बातों की तरफ इशारा है। नंबर ये कि ज़मीन अल्लाह की है, वो अपने बंदों में से जिसे चाहता है इसका वारिस बना देता है। नंबर 2 ये कि फलाह व कामरानी यानी जीत जो होती है वो ईमान ही की राह में है, कुफ्र की राह में नहीं है जीतना। ये कि अल्लाह ताला नंबर 3 ये कि अल्लाह ताला रह कर अपने बंदों में से ऐसे लोगों को खड़ा करता रहता है जो मजबूर व मखूर इंसानों को इस दौर के याजूज व माजूज से निजात दिलाते हैं। यानी ऐसे उनके ऊपर ले आता है जो बुरे लोगों से उनकी निजात करते हैं। ऐसे लोगों को पैदा करता रहता है या उन्हीं में से लोगों को बनाता रहता है। यह कि अल्लाह के नेक बंदे ही ज़मीन की विरासत के नंबर 4 ये है ये कि अल्लाह के नेक बंदे ही ज़मीन की विरासत के सबसे ज़्यादा हकदार हैं। इन पर झूठे और कज़्ज़ाब लोगों का कोई हक़ नहीं है। वो रह रहे हैं वो कोई बात नहीं है, जब तक उनकी किस्मत में है वो रहेंगे, मगर आखिर में क्या होगा कि नेक और साला ही विरासत मिलेगी इनको दुनिया की, और ये ज़्यादा हक़दार हैं। फिर सूरह कहफ के बाद सूरह मुज़म्मर का नुज़ूल हुआ और इसमें हिजरत की तरफ इशारा किया गया और बताया गया कि अल्लाह की ज़मीन तंग नहीं है, बहुत बड़ी है। इसमें 10 सूरत 39 आयत है। 10 सूरत की 10वीं सूरत की 39 आयत पढ़ के देखें। जिन लोगों ने इस दुनिया में अच्छाई की इनके लिए अच्छाई है और अल्लाह की ज़मीन कुशादा है। सब्र करने वालों को इनका अजर बिला हिसाब दिया जाएगा। ये इसका मतलब है जो 10 सूरत की 39 आयत है। इधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम था कि असहमा निजाशी जो असहमा था, निजाशी शाह हब्श एक आदिल बादशाह है। हब्श का एक बादशाह जो उस वक़्त था असहा निजाशी, वो बहुत इंसाफ पसंद है, वहाँ किसी पर जुल्म नहीं होता। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को हुक्म दिया कि वो फितनों से अपने दीन की हिफाजत के लिए हब्शा हिजरत कर जाएं। इसके बाद एक तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक रजब 5 हिजरी में 5 नबी में सहाबा किराम के पहले ग्रोह ने हब्शा की जानिब हिजरत की। इस ग्रोह में 12 मर्द और 4 औरतें थीं। हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान इनके अमीर थे।
اور ان کے ہمراہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی حضرت رقیہ رضی اللہ عنہا بھی تھیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں فرمایا کہ حضرت ابراہیم اور حضرت لوط علیہ السلام کے بعد یہ پہلا گھرانہ ہے جس نے اللہ کی راہ میں ہجرت کی۔ یہ لوگ رات کی تاریکی میں چپکے سے نکل کر اپنی نئی منزل کی جانب روانہ ہو گئے۔ رازداری کا مقصد یہ تھا کہ قریش کو اس کا علم نہ ہو سکے۔ اگر رخ بحر احمر کی بندرگاہ شعیبہ کی جانب تھا، خوش قسمتی سے وہاں 2 تجارتی کشتیاں بھی کھڑی تھیں جو انہیں اپنے دامن عافیت میں لے کر سمندر پار حبشہ چلی گئیں۔ قریش کو کسی قدر بعد میں ان کی روانگی کا علم ہوا تو انہوں نے پیچھا کیا اور ساحل تک پہنچے، لیکن صحابہ کرام آگے جا چکے تھے۔ اس وقت، اس لیے نامراد واپس آئے۔ ادھر مسلمانوں نے حبشہ پہنچ کر بڑے چین کی سانس لی۔ لیکن اسی سال رمضان شریف میں یہ واقعہ پیش آیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار حرم شریف گئے۔ وہاں قریش کا بہت بڑا مجمع تھا، ان کے سردار اور بڑے بڑے لوگ جمع تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دم اچانک کھڑے ہو کر سورہ نجم کی تلاوت شروع کر دی۔ ان کفار نے اس سے پہلے عموماً قرآن سنا ہی نہ تھا، کیونکہ ان کا دائمی وتیرہ قرآن کے الفاظ میں یہ تھا، یہ سمجھتے تھے کہ اس قرآن کو مت سنو اور اس میں خلل ڈالو، ادھم مچاؤ تاکہ تم غالب ہو۔ یہ صورت آئی تھی اس میں بتانے کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ یہ ایسا کرتے ہیں۔ یہ 26ویں صورت کی 41ویں آیت ہے۔ اس کا مطلب ہے اس قرآن کو مت سنو اور اس میں خلل ڈالو، ادھم مچاؤ تاکہ تم غالب رہو۔ لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اچانک اس صورت کی تلاوت شروع کر دی اور ان کے کانوں میں ایک ناقابل بیان رعنائی و دلکشی اور عظمت لیے ہوئے کلام الہی کی آواز پڑی تو انہیں کچھ ہوش ہی نہ رہا۔ سب کے سب بالکل ہی غور سے سننے لگے، کسی کے دل میں کوئی اور خیال ہی نہ آیا، یہاں تک کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ کے آخر میں دل ہلا دینے والی آیات تلاوت فرمائی کہ اللہ کا یہ حکم سنایا کہ فَاسْجُدُوا لِلَّهِ وَاعْبُدُوا، 62 یہ سورت کی 53 آیت ہے۔ اس کا مطلب ہے اللہ کے لیے سجدہ کرو اور اس کی عبادت کرو، اور اس کے ساتھ ہی سجدہ فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو کسی کو اپنے آپ پر قابو نہ رہا اور سب کے سب سجدے میں گر پڑے۔ حقیقت یہ ہے کہ اس موقع پر حق کی رعنائی و جلال نے متکبرین و مستہزئین کی ہٹ دھرمی کا پردہ چاک کر دیا، یعنی جو مذاق بنایا کرتے تھے اور اتنی زیادہ ان کی بہت زیادہ پریشان کیا کرتے تھے سب کو، ان کی ہٹ دھرمی کا پردہ چاک کر دیا اللہ نے، اس لیے انہیں اپنے آپ پر قابو نہ رہ گیا اور وہ بے اختیار سجدے میں گر پڑے۔ لیکن بعد میں جب انہیں احساس ہوا کہ کلام الہی کے جلال نے ان کی لگام موڑ دی اور وہ ٹھیک وہی کام کر بیٹھے جسے مٹانے اور ختم کرنے کے لیے انہوں نے ایڑی سے چوٹی تک کا زور لگا دیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی اس واقعے میں غیر موجودہ مشرکین نے ان پر ہر طرف سے عتاب اور ملامت کی، یعنی سب جو وہاں پر موجود نہیں تھے انہیں بہت غصہ آیا اور انہوں نے ان کی ملامت کی، اور کہ تم نے ایسا کیوں کیا؟ سارے نے ان کے اوپر ملامت شروع کر دی، تو ان کے ہاتھ کے طوطے اڑ گئے اور انہوں نے اپنی جان چھڑانے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ جھوٹ باندھا کہ آپ نے ان کے بتوں کا ذکر عزت و احترام سے کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ یہ بلند پایہ دیویاں ہیں اور ان کی شفاعت کی امید کی جاتی ہے۔ یعنی انہوں نے اس میں عربی میں کہا تھا، اس کا مطلب ہے یہ بلند پایہ دیویاں ہیں اور ان کی شفاعت کی امید کی جاتی ہے۔ انہوں نے یہ جھوٹ باندھ دیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے کہا تھا، اس لیے ہم لوگ سجدے میں چلے گئے تھے، حالانکہ یہ بالکل صریح جھوٹ تھا جو محض اس لیے گڑھا گیا تھا کہ تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سجدہ کرنے کی جو غلطی ہو گئی ہے اس کے لیے ایک معقول عذر پیش کیا جا سکے۔ اور ظاہر ہے کہ جو لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہمیشہ جھوٹ گھڑتے اور آپ کے خلاف ہمیشہ وسیع کارروائی اور افطرا پردازی کرتے رہے تھے، وہ اپنا دامن بچانے کے لیے اس طرح کا جھوٹ کیوں نہ گھڑتے؟ بہرحال مشرکین کے سجدہ کرنے کے اس واقعے کی خبر حبشہ کے مہاجرین کو بھی معلوم ہوئی، جو یہاں سے چلے گئے تھے ہجرت کر کے، انہیں معلوم ہوئی، لیکن اپنی اصل صورت سے بالکل ہٹ کر، یعنی جو اصلی بات تھی اس سے ہٹ کر انہیں پتہ لگا، انہیں یہ معلوم ہوا کہ قریش مسلمان ہو گئے ہیں۔ چنانچہ انہوں نے ماہ شوال میں یعنی عید کے مہینے میں مکہ واپسی کی راہ لی۔
مکہ واپس آنے لگے، لیکن جب اتنے قریب آ گئے کہ مکہ ایک دن سے بھی کم فاصلے پر رہ گیا تو حقیقت حال ان کے پاس ظاہر ہوئی، کسی نے بتایا۔ اس کے بعد کچھ لوگ تو سیدھے حبشہ چلے گئے اور کچھ لوگ چھپ چھپا کر قریش کے کسی آدمی کی پناہ لے کر مکے میں داخل ہو گئے۔ یہ تھا آج کی درس، آپ اس کو غور سے سنیں، انشاءاللہ آپ کو کل اور آگے کا سنایا جائے گا۔ اس سے بھی بہت زیادہ عبرت ملتی ہے کہ اپنا گھر بار چھوڑ کر انہیں کہاں سے کہاں جانا پڑا تھا لوگوں کو، صرف اپنے یہ جو تھی اس کی دعوت قبول کرنے کا انہیں مل رہی تھی سزا کہ انہیں اپنا گھر بار چھوڑ کر اپنے خاندان کو چھوڑ کر یہ حبشہ چلے گئے۔ یہی حکم تھا اللہ تعالیٰ کا، اللہ نے قرآن میں فرما دیا تھا کہ ہجرت کرو، تو انہیں سب نے ہجرت کری۔ آج کل کوئی نہ کوئی اپنا گھر بار چھوڑے گا، نہ اپنا کچھ ٹھکانہ چھوڑے گا، کہاں جائے گا؟ مگر وہ تو بیچارے نہ کوئی انہیں کوئی امید تھی کہاں رہیں گے کہاں نہیں رہیں گے، کچھ نہیں سوچا سوائے ایمان کے، سوائے ایمان کے علاوہ کوئی ان کے دل دماغ میں کوئی چیز ہی نہیں تھی کہ بس انہیں وہاں جانا ہے اور ایمان بچانا ہے۔ وہ وہاں چلے گئے۔ اب دیکھیے کل کیا ہوتا ہے، انشاءاللہ۔ اللہ حافظ، السلام۔